مملکت ڈاکٹر عارف علوی سے چینی وزیر خارجہ کی ملاقات پاکستان اور چین کا چیلنجز سے نمٹنے علاقائی امن و خوشحالی کے لیے مل کر کام کرنے کا عزم تجارت اور دفاعی شعبوں میں تعاون بڑھانے پر زور صدر مملکت نے کہا پاکستان سی پیک اور گوادر بندرگاہ کی تکمیل کے لیے پرعزم ہے چینی وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ پاکستان کی معاشی مشکلات سے آگاہ ہیں پاکستان کی مدد چین کی ترجیح ہے